अस्सलाम दोस्तों, इनसाइड भी मौजूद वक्त में खुशामदीद। भारतीय हुकूमत और भारतीय फौज के दरमियान खलीज बढ़ गई है। भारतीय हुकूमत की तरफ से ऑपरेशन सिंदूर में मारे जाने वाले भारतीय फौजियों को नज़रअंदाज करके उन्हें रियासती इजाज़त ना देने पर भारतीय फौज की तरफ से शदीद रद्द-ए-अमल सामने आ रहा है। कल भारतीय पार्लियामेंट में ऑपरेशन सिंदूर पर भारत के वज़ीर दिफा राजनाथ सिंह ने तकरीर की और ऑपरेशन सिंदूर के हवाले से पॉइंट्स से आगाह किया भारतीय पार्लियामेंट को। अब ये जो तकरीर की राजनाथ सिंह ने, उसमें उन्होंने इस बात का इंकशाफ किया कि ऑपरेशन सिंदूर के दौरान किसी एक भारतीय फौजी जो है वो जान से नहीं गया, किसी एक भारतीय फौजी का जानी नुकसान भारत को नहीं उठाना पड़ा, और ये एक बहुत बड़ा दावा था। और पार्लियामेंट में जैसे ही राजनाथ सिंह की तरफ से ये इंकशाफ सामने आया, भारतीय पार्लियामेंट के अंदर जो है वो शदीद तरीन रद्द-ए-अमल सामने आया और अपोजिशन जमातों की तरफ से फौरी तौर पर राजनाथ सिंह को इसी नुक्ते पर रोककर उनको कटहरे में लाकर खड़ा कर दिया गया। एतराज़ भी हुआ और सवाल भी हुआ। पूछे गए कि जनाब वो जो भारतीय पायलट थे जिन्होंने तैयारे उड़ाए थे, रफाल तैयारे उड़ाए थे, अगर वो जिंदा हैं तो वो इस वक्त कहां पर हैं? उनको भारतीय पार्लियामेंट के सामने पेश किया जाए, उनको दुनिया के सामने पेश किया जाए, ताकि इस बात का सबूत मिल जाए कि भारतीय पार्लियामेंट के सामने हुकूमत ने हकायक को रख भी दिया है और तैयारों के पायलट्स को भी पेश कर दिया है। और इसका मतलब ये होगा कि भारत को किसी तरह का कोई जो नुकसान है वो नहीं उठाना पड़ा। लेकिन जो भारतीय वज़ीर दिफा थे, और ख़ास तौर पर जो है वो शिवांगी का एक मरतबा फिर भारतीय पार्लियामेंट में जिक्र हुआ। पूछा गया कि शिवांगी अगर पाकिस्तान के पास नहीं है तो कहाँ है, जिंदा है या मर गई, और अगर जिंदा है तो उसको भी सामने लाया जाए। अच्छा, भारतीय पार्लियामेंट के अंदर राजनाथ सिंह के इस इंकशाफ के बाद भारतीय फौज के सरबराह उपिंदर द्विवेदी ने भी एक तकरीब से खिताब किया था और उन्होंने इस बात का वाज़ेह तौर पर इजहार किया और भारतीय वज़ीर दिफा के दावे को झुटलाया, ये कहते हुए कि महज LOC पर ऑपरेशन सिंदूर के दौरान पाकिस्तान की तरफ से 250 से ज़ायद भारतीय फौजियों को जहन्नम वासिल किया गया है। उन्होंने अपने 250 से ज़ायद फौजियों के मारे जाने का इंकशाफ कर दिया, एतराफ़ कर दिया, तस्दीक करके अपनी ही हुकूमत के ख़िलाफ़ ऐलान बगावत कर दिया। क्योंकि डेफिनेटली अगर किसी भी मुल्क का फ़ौजी मारा जाता है जंग के दौरान और उसको रियासत कबूल करने से इनकार कर देती है, तो इसका मतलब यह है कि उसको रियासत ने ओन करने से इनकार कर दिया, उसको किसी तरीके का जो सरकारी एजाज़ जो उसका हक था उसको देने से इनकार कर दिया। और ये सिचुएशन फ़ौज के अंदर एक अनरेस्ट यकीनी तौर पर डेवलप करती है और भारतीय फौजी सरबराह का इस बात का एतराफ़ करना इनफैक्ट फ़ौज के अंदर पाई जाने वाली इसी अनरेस्ट का इजहार है। अब इसका मतलब ये है कि भारतीय फ़ौज के जो सरबराह हैं उनके तस्दीक के बाद भारतीय हुकूमत कटहरे में आकर खड़ी हो गई है। उसे अब ये जो 250 फ़ौजी थे जो मारे गए हैं, उनके नाम, पते, रैंक्स और कहाँ कहाँ पर वो मारे गए, उनकी तफसीलात को भी सामने लाना पड़ेगा। और इससे पहले भी एक खबर सामने आई थी 250 फौजियों के हवाले से, और फिर इस बात का जो है वो इंकशाफ भी सामने आया था कि भारतीय फौज जो है वो अपने 100 सिपाहियों को सरकारी एजाज़त देगी और भारतीय हुकूमत इस हवाले से एक खुसूसी तकरीब भी मुनक्कद करेगी। लेकिन उसके बाद ये तकरीब की भैंस भी पानी में चलेगी। अब इस सिचुएशन में जो भारतीय हुकूमत है और भारतीय फ़ौज है, इसके दरमियान फासले बढ़ते चले जा रहे हैं और बहुत सारे सवालात पैदा हो रहे हैं। ख़ास तौर पर यह सवाल बहुत ही ज़्यादा अहमियत का हामिल है कि भारतीय हुकूमत ऑपरेशन सिंदूर में होने वाले नुकसानात को आखिर छुपा क्यों रही है? वो कौन से फ़ायदे हैं जो वो हासिल करना चाहती है नुकसानात को छुपाकर? भारतीय पार्लियामेंट में अपोजिशन जमातें और मीडिया लोकसभा में राजनाथ सिंह की तकरीर को मुस्तरद क्यों कर रहे हैं, वो उसके ऊपर तनकीद क्यों कर रहे हैं? ये सवाल भी बहुत ज़्यादा अहमियत का हामिल है कि भारतीय हुकूमत और फ़ौज में बढ़ता हुआ फासला और फौजियों को सरकारी एजाज़त ना देना किस तरह की सूरत हाल को जन्म दे सकता है। और सबसे बढ़कर ये कि सीज़ फायर में अमेरिका के किरदार को मुस्तरद करना क्या भारतीय खारजा पॉलिसी के लिए एक दुरुस्त फैसला हो सकता है? इस सारी सूरत हाल पर बात करते हैं, इन तमाम सवालात के जवाबात तलाश करने की कोशिश करते हैं। अगर आपने कल राजनाथ सिंह और भारत के जो वज़ीर खारजा हैं सुब्रमण्यम जयशंकर, इनकी तकारीर देखी हो तो इनमें चंद पॉइंट्स बड़ी क्लैरिटी के साथ वाज़ेह सामने आते हैं। राजनाथ सिंह का कहना था कि हमारी बुनियादी फितरत
جو ہے وہ امن کی ہے، جنگ کی نہیں۔ ہم آج بھی چاہتے ہیں کہ پاکستان خوشحال ہو، کیونکہ ایک خوشحال پاکستان ہمارے مفاد میں ہے۔ نریندر مودی حکومت کا موقف واضح ہے کہ مذاکرات اور دہشت گردی ایک ساتھ نہیں چل سکتے۔ پاکستان کے ذہن میں غلط فہمی تھی، ہم نے اسے آپریشن سندور کے ذریعے دور کیا، اگر کچھ رہ گیا ہے تو اس کو بھی دور کر دیں گے۔ ایک موقع پر راجناتھ سنگھ نے حزب اختلاف کو نشانہ بناتے ہوئے کہا کہ کچھ اپوزیشن اراکین یہ پوچھ رہے ہیں کہ ہمارے کتنے طیارے گرے۔ میرے خیال میں ان کا سوال ہمارے قومی جذبات کی نمائندگی نہیں کرتا۔ انہوں نے یہ نہیں پوچھا کہ ہماری فوج نے دشمن کے کتنے طیارے گرائے۔ اگر انہیں پوچھنا ہے تو یہ پوچھنا چاہیے کہ انڈیا نے دہشت گردوں کے کتنے ٹھکانے تباہ کیے، تو اس کا جواب ہوگا ہاں۔ اگر آپ نے یہ سوال پوچھنا ہی ہے تو پوچھیں کہ آپریشن سندور میں ہمارے کتنے فوجیوں کو نقصان پہنچا۔ اس کا جواب نہیں، ہمارے کسی فوجی کو کوئی نقصان نہیں پہنچا۔ اور یہی وہ نقطہ ہے جو فوج کے اندر انریسٹ کی بنیاد بن رہا ہے، کیونکہ اگر آپ کامیابیوں کا کریڈٹ لیتے ہیں تو پھر آپ کو ناکامیوں کا بوجھ بھی اٹھانا پڑے گا۔ یہ ممکن نہیں ہے کہ میٹھا میٹھا ہپ ہپ کڑوا کڑوا تھو تھو کہ آپ جناب کریڈٹ لینے کی کوشش کریں، لیکن جو ناکامیوں کا بوجھ ہے اس کو اٹھانے سے انکار کر دیں اور اپنے ہی فوجیوں کی قربانیوں کو یکسر نظر انداز کر دیں، کیونکہ آپ کو فوائد سمیٹنے ہیں، آپ کو بہار کا الیکشن لڑنا ہے، اور بہار کے الیکشن کے اندر آپ کو اپنی جو جماعت ہے اس کو جتوانا ہے، اور اس چکر کے اندر آپ ناکامیوں سے اگر پہلو تہی کریں گے تو وہ بڑا ہی ایک نامناسب عمل ہے۔ اسی طریقے سے بھارتی وزیر دفاع کا کہنا تھا کہ ہم سے پوچھا جانا چاہیے تھا کہ ہم نے دشمن کے کتنے طیاروں کو مار گرایا۔ تو اگر واقعتاً بھارت نے پاکستان کے کسی ایک طیارے کو بھی نقصان پہنچایا ہوتا، کسی ایک طیارے کو بھی تباہ کیا ہوتا، تو بھارتی وزیر دفاع راجناتھ سنگھ لوک سبھا میں کھڑا ہو کر سینہ ٹھوک کے اس بات کا اظہار کر رہے ہوتے کہ ہم نے پاکستان کا JF-17 گرایا تھا، ہم نے پاکستان کا میراج 2000 گرایا ہے، ہم نے پاکستان کا F-16 گرایا ہے۔ کسی ایک کا نام تو لیتے، اگر کسی ایک کا نام نہیں لیا تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ بھی ایک ببل تھا، ایک فرضی ماحول تھا جو انہوں نے کریٹ کیا اپنے اوپر دباؤ کو جو ہے وہ ہٹانے کے لیے، برڈن شفٹ کرنے کی کوشش کی قومی جذبات کے نام پر اپوزیشن کے اوپر۔ لیکن وہاں کی اپوزیشن بھی تگڑی ہے، اور انہوں نے جو راجناتھ سنگھ ہے اس کے تمام تر جو تقریر تھی اس کے حصے بکھرے کر دیے، اس کے بخیے ادھیر کے رکھ دیے۔ خاص طور پر راہل گاندھی نے جس وقت یہ انکشاف کر رہے تھے راجناتھ سنگھ کہ پاکستان کی طرف سے سیز فائر کا درخواست آئی تھی، تو راہل گاندھی نے ان کو انٹرپٹ کیا اور انٹرپٹ کر کے پوچھا کہ اگر آپ جنگ جیت رہے تھے، اگر آپ نے دہشت گردوں کے ٹھکانوں کو تباہ کر دیا تھا، اگر پاکستان دباؤ میں آ گیا تھا، تو پھر آپ نے پاکستان کے دباؤ کو تسلیم کیوں نہیں کیا؟ آپ نے سیز فائر کیوں کیا؟ آپ کو تو اس موقع پر سیز فائر قبول نہیں کرنی چاہیے تھی اور اپنی جنگ کو آگے بڑھا کر پاکستان کی کمر توڑنا چاہیے تھی۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ دباؤ پاکستان پر نہیں تھا، دباؤ آپ کے اوپر تھا، اور بڑا ہی یہ امپورٹنٹ نقطہ تھا جو کہ راہل گاندھی کی طرف سے اٹھایا گیا۔ پھر اس کے بعد مختلف اور جو کانگریسی رہنما تھے انہوں نے بھی راجناتھ سنگھ کے اوپر تنقید کی اور اسی طرح کے جملے کسے۔ ان کا یہ کہنا تھا کہ راجناتھ سنگھ کا یہ کہنا تھا کہ ہم نے زمینی فوج کو حرکت میں نہیں لائے، کیونکہ ہمارا مقصد پاکستان کے کسی علاقے پر قبضہ کرنا نہیں تھا۔ تو کانگریس کا یہ کہنا تھا کہ زمینی فوج کو حرکت میں نہ لانے کا مطلب یہ ہے کہ آپ اس بات کو تسلیم کر رہے ہیں کہ زمینی فوج کو حرکت میں لانے کا بھی نقصان اٹھانا پڑنا تھا، جس طرح فضائیہ کو حرکت میں لانے کا نقصان اٹھانا پڑا۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ جناب اگر آپ کا مقصد پاکستان کے علاقے پر قبضہ کرنا نہیں تھا تو پھر جنگ کیوں کی؟ اور خاص طور پر اگر آپ نے لائن آف کنٹرول کے اوپر شدید ترین جھڑپوں کا آپ خود اس بات کا اعتراف کر رہے ہیں، تو پھر آپ نے لائن آف کنٹرول پر پیش قدمی کرتے ہوئے آزاد کشمیر کے اوپر قبضہ کیوں نہیں کیا؟ تو بہت سارے ایسے پوائنٹس ہیں جو کہ کانگریس کی طرف سے ریز کیے گئے ہیں اور بی جے پی کو اور بھارتی حکومت کو کاؤنٹر کیا گیا ہے، ان کو دیوار کے ساتھ لگایا گیا ہے۔ اسی پرسپیکٹو میں
ڈونلڈ ٹرمپ کی طرف سے بارہا، کل بھی وہ اسکاٹ لینڈ میں موجود تھے اور کل کا دن تو انہوں نے کم از کم 3 مرتبہ، یہ واحد موقع ہے جب ڈونلڈ ٹرمپ نے 1 نہیں 2 نہیں بلکہ 3 مرتبہ ایک ہی دن میں یہ جو پاکستان اور بھارت کے درمیان جنگ رکوانے کا کریڈٹ لیا۔ اسی حوالے سے سبرامنیم جے شنکر جو کہ بھارت کے وزیر خارجہ ہیں، انہوں نے بھی لوک سبھا میں خطاب کیا اور انہوں نے اس بات کا واضح طور پر اظہار کیا کہ سیز فائر کے اندر امریکہ کا کوئی کردار نہیں تھا۔ ان کا یہ کہنا تھا کہ 22 اپریل سے لے کر 17 جون تک ڈونلڈ ٹرمپ کا نریندر مودی کے ساتھ کسی طرح کا کوئی رابطہ نہیں ہوا، دونوں کے درمیان کوئی بات چیت نہیں ہوئی۔ اگر دیکھا جائے تو ان کا یہ نقطہ درست ہے کہ بات چیت نہیں ہوئی، لیکن سبرامنیم جے شنکر بھول گئے کہ ابھی ریسنٹلی جب انہوں نے امریکہ کا دورہ کیا تھا کواد اجلاس کے موقع پر، وہاں پر انہوں نے ایک انٹرویو دیا تھا نیوز ویک کو، اور اس انٹرویو کے اندر انہوں نے خود اس بات کو تسلیم کیا تھا کہ امریکہ کے وائس پریزیڈنٹ وانس کا فون آیا تھا نریندر مودی کو، اور انہوں نے اس بات کا بھی انکشاف کیا تھا کہ جس وقت وانس کا فون مودی کو آیا تھا وہ مودی کے ساتھ ان کے آفس میں بیٹھے ہوئے تھے، اور وانس نے مودی کو واضح طور پر آگاہ کیا تھا کہ اب آپ نے جو حملے کیے ہیں 9 مئی اور 10 مئی کی درمیانی شب، اب پاکستان آپ کے اوپر بڑا ہی زبردست حملہ کرنے جا رہا ہے، تو بہتر یہ ہے کہ آپ پاکستان کے حملے سے پہلے جناب اس کارروائی کو روک دیں۔ جس پر جو اس انٹرویو میں جے شنکر کا یہ کہنا تھا کہ مودی نے کہا تھا کہ پاکستان کا اٹیک ہوگا تو ہم اس کا جواب بھی دیں گے، اور اس تقریر کے اندر جے شنکر نے اس بات کو دوبارہ تسلیم کیا، یعنی لوک سبھا میں، کہ پاکستان نے حملہ کیا اور پاکستان نے واقعتاً بہت ہی خطرناک اٹیک کیا تھا انڈیا کے اوپر، اور انہوں نے اس بات کو جب تسلیم کیا کہ پاکستان کا ہیوی اٹیک تھا، تو پھر یہ سوال واضح طور پر سامنے آیا کہ وانس جو ہیں وہ کس کے ریپرزنٹیٹیو کے طور پر کام کر رہے تھے؟ وہ ڈونلڈ ٹرمپ کے ریپرزنٹیٹیو کے طور پر کام کر رہے تھے۔ اب ڈونلڈ ٹرمپ نے اس بات کا کریڈٹ لیا کہ انہوں نے کمبوڈیا اور تھائی لینڈ کی لڑائی رکوائی، تو کیا ڈونلڈ ٹرمپ خود گئے تھے بینکاک اور جا کر انہوں نے بلایا تھا دونوں ملکوں کو کہ آؤ آ کر میں تمہاری سیز فائر کراتا ہوں؟ ریاستیں براہ راست کی بجائے انڈائریکٹلی بھی اور اپنے بہت سارے عہدیداروں کے ذریعے بھی آپریٹ کرتی ہیں، اور اس کے ذریعے ہی فیصلے عمومی طور پر کریڈٹ ہیڈ آف دی اسٹیٹس ہی لیتے ہیں، اور وہ کریڈٹ ڈونلڈ ٹرمپ نے لیا، اور مارکو روبیو نے 10 مئی کو خود ایک ٹویٹ کیا، اور ٹویٹ کے اندر مارکو روبیو نے اس بات کو تسلیم کیا کہ 4 پوائنٹس کے اوپر سیز فائر ہوا، کشمیر کے اوپر ڈائیلاگ، پانی کے اوپر ڈائیلاگ، تجارت کے اوپر ڈائیلاگ اور کراس بارڈر ٹیررزم، یہ 4 پوائنٹس ہیں، ان کے اوپر کسی تیسرے ملک کے اندر بات چیت ہوگی۔ اب بھارت کے لیے پرابلم یہ ہے کہ وہ نہ نقصانات کو قبول کر رہا ہے، نہ اپنے فوجیوں کے مارے جانے کو قبول کر رہا ہے، نہ ہی وہ سیز فائر کی ان 4 شرائط کو قبول کر رہا ہے، اور نہ ہی امریکی رول کو قبول کر رہا ہے۔ تو پھر آخر وجوہات کیا ہیں؟ میرے نزدیک یہی سب سے امپورٹنٹ نقطہ ہے۔ اگر دیکھا جائے تو بھارت نے انفیکٹ ایک نئے فالس فلیگ کی بنیاد رکھی ہے۔ بھارت کو یہ جو ہزیمت اٹھانا پڑی ہے پاکستان کے ساتھ جنگ میں، اور اس جنگ کا نتیجہ یہ نکلا ہے کہ بھارت کا پروفائل نیچے ہوا ہے، پاکستان کے پروفائل میں اضافہ ہوا ہے، اور دنیا کے سامنے یہ بات واضح ہو کے سامنے آئی ہے کہ بھارت کا مقابلہ چین کے ساتھ تو قطعی طور پر ممکن نہیں ہے۔ اگر بھارت پاکستان کے ساتھ مقابلہ نہیں کر سکتا تو چین کے ساتھ کیسے مقابلہ کرے گا؟ اور پاکستانی فوج کی طاقت اور پاکستانی فوج کی کارکردگی نے بھی ڈنکا بجایا ہے ہر ایک طرف۔ تو اس صورتحال میں نریندر مودی کسی بھی طور پر اس وقت تک جو کامیابی ہے یا نقصانات ہیں ان کو قبول نہیں کرے گا جب تک وہ ویسا ہی نقصان پاکستان کو نہیں پہنچا دیتا۔ یہ جو اس وقت مہادیو نام کے ڈرامے، شیوا نام کے ڈرامے اور وشنو نام کے ڈرامے مقبوضہ کشمیر میں کیے جا رہے ہیں، یہ اسی وجہ سے کیے جا رہے ہیں کہ کسی اور فالس فلیگ نیریٹو کی بنیاد رکھی جا سکے۔ آپ اندازہ لگائیں کہ کل پارلیمنٹ کے اس اجلاس سے پہلے سری نگر کے اندر فالس فلیگ کیا گیا، یہ مہادیو کے نام پر 3 لوگوں کو مارنے کا اعتراف کیا بھارتی فوج نے، اور کہا کہ یہ وہ 3 لوگ تھے جو پہلگام کے ذمہ دار تھے۔ بھارتی حکومت کو ایک لمحے کے لیے بھی اس اجلاس کے دوران
इतनी बात की हिम्मत नहीं हो सकी ऑपोजिशन का रद्दअमल देखते हुए कि वो इस बात का क्रेडिट ले सकें, बल्कि उल्टा सवाल हुए कि जनाब 10 लाख फौज मौजूद है, चप्पे चप्पे पे फौजी मौजूद है, क्या वजह है कि दहशतगर्द आए, टूरिस्ट प्लेस पर आए, आराम सुकून से उन्होंने अपनी कार्रवाई की, 26 लोगों को मारा और निकल गए। ये सवाल आते हैं, बड़े इंपॉर्टेंट सवाल आते हैं। भारतीय हुकूमत कब तक जो है वो अपने झूठे बयानिए के पीछे अपना मुंह छुपाएगी? सवालात का जवाब जब तक नहीं देंगे ये बात आगे नहीं बढ़ेगी। देखें, जंग के अंदर फायदे नुकसानात दोनों चलते हैं। जिंदगी का असूल ये है, आप कोई कारोबार करते हैं, आप किसी भी जगह किसी तरीके से भी आगे बढ़ते हैं, फवायद और नुकसानात दोनों एक दूसरे के साथ जुड़े हुए हैं। ये मुमकिन नहीं है कि आप फवायद समेटें और नुकसानात को नज़रअंदाज कर दें। नुकसानात की बुनियाद पर ही फवायद समेटे जा सकते हैं। लिहाजा बिहार का इलेक्शन बीजेपी के लिए इस वक्त उनकी पॉलिटिकल एग्जिस्टेंस का जो है वो एक टेस्ट है। नरेंद्र मोदी बार बार इस बात का इजहार कर रहे हैं कि वो बिहार के रियासती इंतखाबात को जीतेंगे, और बिहार के रियासती इंतखाबात अक्टूबर में होने हैं। अब अक्टूबर तक ये जो ऑपरेशन सिंदूर पार्ट 2 है, इसने किसी ना किसी तरीके से रीलॉन्च होना है। उसके लिए महादेव हो, विष्णु हो, शिवा हो, इस तरह के ड्रामे करके एक नए फॉल्स फ्लैग की बुनियाद रखी जाएगी, और उसी फॉल्स फ्लैग की बुनियाद के ऊपर बिहार के इलेक्शन से पहले पाकिस्तान को टारगेट किया जाएगा, और उसके बाद ये डंका बजाया जाएगा कि जनाब हमने बड़ी कार्रवाई डाल दी है। और ये एक यकतरफा सिनेरियो है, क्योंकि पाकिस्तान वाज़ेह तौर पर इस बात का इजहार कर चुका है कि अगर दोबारा जुर्रत की तो जवाब पहले से ज़्यादा शदीद होगा। तो भारत को इस बात को मद्देनजर रखना है, और मुझे ऐसे लगता है कि बिहार के इलेक्शन से पहले मोदी जो है वो डेफिनेटली कोई ना कोई हरकत करेगा, और पाकिस्तान को भी अपनी इस हवाले से तैयारियों को जो है वो तेज़ रखना चाहिए। और ये बात भी इम्पोर्टेंस की हामिल है कि अगर अक्टूबर से पहले या अक्टूबर तक भारत ने कार्रवाई करनी है, तो उससे पहले उसे अपनी फौज में होने वाले इस अनरेस्ट पर काबू पाना है, जो कि बड़ी तेज़ रफ्तारी के साथ आगे बढ़ा है। इनकी जो फौजी मारे गए हैं उनको तस्लीम भी करना है, उनको इजाज़त भी देना है, ताकि फ़ौजियों का हौसला बढ़े, जो कि इस वक्त की जो सिचुएशन है उसके मुताबिक तो ये जो उपेंद्र द्विवेदी का जो ऐलान है वो तो ऐलान बगावत के मुतरादफ है, क्योंकि ऐसी फ़ौज जो कि अपनी हुकूमत के बारे में अदम एतमाद का शिकार हो चुकी हो, वो इस बात का शिकार हो चुकी हो कि उनकी हुकूमत उनकी कुर्बानियों को तस्लीम नहीं कर रही, तो ऐसी फ़ौज दोबारा महाज पर जाकर नहीं लड़ सकती। और ये जो बगावत लाइक सिचुएशन इस वक्त इंडियन फ़ौज में पाई जा रही है, ये भारत को जो वो ज़ेन बनाकर बैठे हुए हैं अक्टूबर से पहले ऑपरेशन सिंदूर पार्ट 2 करने का, उसके लिए भी एक बहुत बड़ी रुकावट साबित हो सकती है। और देखना यह है कि नरेंद्र मोदी इस सूरत हाल से कैसे बाहर निकलते हैं। अपनी राय का जरूर इज़हार कीजिएगा। आपको बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।